वेलकम बैक नाजरीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग कोहिनूर। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में बात करेंगे गंदम की पैदावार के हवाले से और ख़ास तौर पर आपको मैं अपडेट भी करूंगी कि गंदम की जो पैदावार है उसके हवाले से हुकूमत पाकिस्तान ने एक मंसूबा तैयार कर लिया है जिसको 2022 और 23 का नाम दिया गया है, क्योंकि आपको पता है कि सैलाब की सूरत हाल के पेश नज़र गंदम की पैदावार में इंतहाई कमी वाक़या हुई है। वो इलाका जहाँ पे गंदम बोई जाती थी, जहाँ बीज बोया जाता था, वो सारा सैलाब की नज़र हो चुका है। और इस सूरत हाल से निमटने के लिए कि गंदम की कमी ना हो, कहीं जो है वो ऐसा ना हो कि आने वाले वक्त में हमें इस सब चीज़ों से निमटना पड़े, हुकूमत पाकिस्तान ने जो है मंसूबा तैयार किया है गंदम की पैदावार का, और स्पेशली जदीद टेक्नोलॉजी के हवाले से जो है वो पैदावारी तरीके को इंट्रोड्यूस करवाया गया है। ये तरीक़ेकार क्या है, इसको कैसे इंट्रोड्यूस करवाया गया है, आज के प्रोग्राम के इस हिस्से में हम इस पर तफसीलन गुफ्तगू भी करेंगे। लेकिन पहले एक रिपोर्ट देखते हैं जो तैयार की है हमारे रिपोर्टर साकिब भट्ट साहब ने। आइए देखते हैं, उसके बाद इस पे बात करते हैं। गंदम की फसल न सिर्फ ग़िज़ाई ज़रूरियात को पूरा करने के लिए अहम है, बल्कि मुआशरती इस्तेहकाम में भी कुलीदी किरदार अदा करती है। पाकिस्तान में गंदम की फसल का ज़ेरे काश्त सरफ़हरिस्त है। ये खुराकी ज़रूरियात को पूरा करने के साथ साथ काश्तकारों के मुआशी इस्तेहकाम का बाइस भी बनती है। ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत के पेश नज़र और महंगाई के आलम में ग़िज़ाई इजनास की बढ़ती हुई रुझान के तनाज़ुर में गंदम की अहमियत और बढ़ गई है। ज़र्री एमरजेंसी प्रोग्राम 2022-2023 के मुताबिक गंदम की अहमियत के पेश नज़र वज़ीर आज़म के ज़र्री एमरजेंसी प्रोग्राम के तहत महकमा ज़राअत हुकूमत पंजाब के इश्तराक से गंदम की फ़ी एकड़ पैदावार में इजाफा को कौमी प्रोग्राम जारी है, जिसके तहत साल 2021-22 में काश्तकारों को गंदम का तस्दीक शुदा और बीमारियों से पाक बीज, ज़री आलात व मशीनरी व जड़ी बूटी मार ज़हरे रियायती नरखों पे फराम की गई हैं। इलावा अजी काश्तकारों में गंदम की जदीद पैदावारी टेक्नोलॉजी मुतारफ करवाने के लिए नुमाइशी प्लाट, सेमिनार और योमे काश्तकारान का इनकाद भी किया गया। गुज़िश्ता साल में बढ़ोतरी के मरहले के दौरान मौसम साजगार ना रहा, चनाचा इन इक़दामात के बावजूद मार्च के महीने में पड़ने वाली गैर मामूली गर्मी की वजह से गंदम की फी एकड़ पैदावार में इजाफा न हो सका। मुल्क में गंदम की बढ़ती हुई जरूरियात के पेश नज़र इसकी फी एकड़ पैदावार में इजाफा नागुज़ीर है, लिहाजा रवा साल में भी मुतज़क्करा मनसूबा की मुख्तलिफ सरगर्मियों पर अमल दरामद जारी रहेगा। तरक्की दादा इकसाम के तस्दीक शुदा बीज के अलावा ज़र्री मुआशरी, ज़र्री मशीनरी, जड़ी बूटी मार ज़हरे रियायती नरखों पर काश्तकारों के लिए मुहैया की जाएंगी। काश्तकार हज़रात इन सहूलियात से फ़ायदा हासिल करके फी एकड़ लागत काश्तकार में कमी करें और फी एकड़ पैदावार मुनाफा में इजाफा करें। ज़ेरे नज़र तहकीकाती इदारा बराए गंदम और अयूब ज़र्री तहकीकाती इदारा के दीगर इदारा जात, शोबा ज़र्री तस्वी व डेप्यूट रिसर्च पंजाब, पेस्ट वार्निंग व क्वालिटी कंट्रोल ऑफ पेस्टिसाइड्स पंजाब, क्रॉप रिपोर्टिंग सर्विस पंजाब, कौमी ज़र्री तहकीकाती इदारा इस्लामाबाद और ज़र्री यूनिवर्सिटी फैसलाबाद के माहिरीन की मुशावरत से तैयार किया गया है। नाजरीन, इस वक्त मुल्क को ज़रूरत है गंदम की, और गंदम की पैदावार में जदीद तरीके से इजाफे के लिए जो जदीद टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस करवाई गई है, मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान को इस वक्त इसकी ज़रूरत भी है। और ये मंसूबा 22-23 जो है, यानी कि 2022 से 2023 तक का जो ये मंसूबा है कि इसमें किसी भी किस्म की गंदम की किल्लत पाकिस्तान में ना हो, इस हवाले से सेमिनार्स का इनेकाद करवाना, काश्तकारों को इंफॉर्मेट करना, ये एक बहुत बड़ा इकदाम है पाकिस्तान की हुकूमत का भी, और साथ ही आगे ग़िज़ाई किल्लत से बचने के लिए ये बहुत अहम कारकर्दगी भी है। लेकिन अब सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि जो बीज इस्तेमाल किया जा रहा है और इसके जो जदीद तरीके इंट्रोड्यूस करवाए गए हैं कि कम लागत में ज़्यादा से ज़्यादा गंदम की पैदावार हासिल की जा सके, वो क्या है? इस पर बात करने के लिए हमारे स्टूडियोज़ में हमारे रिपोर्टर मौजूद हैं, जिनकी रिपोर्ट अभी आपने देखी। साकिब भट्ट साहब जो कि ज़राअत के शोबे से वाबस्ता हैं, ख़ुद जो है वो ये सारी बीज करते हैं, देखते हैं, लेकर आते हैं हमारे पास। और पाकिस्तान की अवाम जो है, जिस पर कहते हैं ना कि ग़िज़ाई किल्लत अगर खुदा ना खास्ता किसी मुल्क में हो जाए तो ये एक बहुत ज़्यादा ख़दशा हो जाता है, लोगों की अमवात वाक़या होनी शुरू हो जाती हैं और मसाइल पैदा हो जाते हैं। तो इस चीज़ से निमटने के लिए हुकूमत का ये अहम मंसूबा है। साकिब साहब, आप क्या कहेंगे इस हवाले से कि इस जदीद टेक्नोलॉजी को जो इंट्रोड्यूस करवाया गया है, ये क्या जदीद टेक्नोलॉजी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया डॉक्टर नबीहा। सबसे पहले तो मैं आपके वो एक लाइन पकड़ूंगा कि ग़िज़ाई किल्लत
قلت باقی جس ملک میں ہو جائے اور وہ ملک میں انسان جو ہے مرنا شروع ہو جاتا ہے. اچھا حکومت پنجاب نے حکومت پاکستان کے ساتھ مل کے جو اس وقت جو ان کا سمجھ لیں کہ جو پورا سکوپ ہے نا وہ ہے گندم کے اوپر, کہ جو اس وقت جو سیلاب کی وجہ سے جو معاملات ہوئے وہ سب کے سامنے ہے کہ اس وقت بہت ساری فصلیں یعنی کہ بہت سارا ایریا بالکل تباہ اور برباد ہو چکا ہے, فصلیں بالکل تباہ ہو چکی ہیں. پورا سکوپ یہ کیا جا رہا ہے کہ گندم زیادہ سے زیادہ پیداوار جو ہے لاگت کم سے کم اور زیادہ سے زیادہ پیداوار ہو, اس کے لیے جدید ٹیکنالوجی لے کے آ رہے ہیں, جدید مشینری, جدید بیج, جدید پیسٹیسائڈز, جدید ہر چیز اتنی جدت کر کے, کیونکہ یہ پورا پاکستان سمجھ لیں جو ہے نا وہ سب اس طرف لگ گیا, کیونکہ ہمیں سب سے پہلے جو ہے نا غذا کی ضرورت ہے, کیونکہ غذا کے بغیر نہیں ہم لوگ رہ سکتے. 3 ٹائم کا 2 ٹائم کھا سکتے ہیں لیکن نہیں ہم لوگ اس کے بغیر رہ نہیں سکتے. اس لیے اس غذائی قلت کو دور کرنے کے لیے اس وقت سارے ایک ہی پیس پہ کام کر رہے ہیں اور سب لوگ ایک ہی جگہ پر کٹھے ہیں پورے, اور یہ ساری جدت کے ساتھ جس کی جو ایکسپرٹیز ہیں وہ وہاں پہ لے کے آ رہا ہے. ڈیلی بیسس کے اوپر احمد عزیز تارڑ صاحب ہیں جو سیکرٹری زراعت ہیں, اور سید حسین گردیزی صاحب جہانیہ ہیں وہ ہیں جو منسٹر زراعت ہیں, وہ ڈیلی بیسس کے اوپر وزٹ کر رہے ہیں. ڈیلی بیسس پہ ہر شہر میں جا رہے ہیں جہاں پہ جو سیلاب آ چکا ہے, اس میں جو سیلاب گزر گیا اس میں جو نقصانات ہوئے ہیں, وہاں پہ جا کے جس طرح کہ ابھی بتایا گیا کہ جی یہ سارے ارینجمنٹس کر رہے ہیں, ڈیلی بیٹھک کر رہے ہیں, جو سارے وہاں پہ پورا ایک یوم کاشتکار منایا جاتا ہے. یوم کاشتکار کے آج اس دن یہاں پر اس علاقے میں ہوگا, اس دن اس علاقے میں ہوگا, وہ ساری آگاہی جو ہے وہ بتائی جا رہی ہے کہ آپ نے اس کو اب زمین کو کس طرح دوبارہ ڈیولپ کرنا ہے, دوبارہ اس کو کاشت کریں گے اور کس طرح, اور اس میں سبسڈیز دی جا رہی ہیں. اس میں جو حکومت پنجاب کی جو مشینری ہے وہ ساری کی ساری انہوں نے باہر نکال دی ہے. اس وقت زیادہ گندم کو سکوپ کیا ہوا ہے. 2022 اور 23 گندم کا جو منصوبہ ہے وہ سارا آگے آ چکا ہے, جس میں حکومت پاکستان بھی شامل ہے اس میں اور حکومت پنجاب بھی شامل ہے. یہ سارے جو ہے پورے پاکستان میں سمجھ لیں کہ آپ یہ ایک غذائی قلت کو دور کرنے کے لیے ایک منصوبہ بنایا گیا ہے کہ اس میں آپ نے کیا کیا چیزیں جو ہیں وہ آگے لے کے آنی ہیں, کسان کو کس طرح موٹیویٹ کرنا اور کس طرح اس کو ایکسپرٹ کرنا ہے, کس طرح اس کو ایجوکیٹ کرنا ہے کہ وہ اپنی کم سے کم لاگت آئے, کیونکہ کسان کے اوپر آپ دیکھا جائے تو ایک بہت غم کا پہاڑ ٹوٹا ہوا ہے, کیونکہ جس کی فصل پوری کی پورے سال کی تباہ ہو چکی ہے, اس کے دانے یہ وہ گھر کی چیزیں ساری تباہ ہو چکی ہیں, وہ ایک مینٹلی جو پرپیئر نہیں ہو رہا ابھی کہ اس کو دوبارہ کاشت کیا جائے, دوبارہ سے اس چیز کے لیے لے کر آنا اور جدید طریقے سے اس کو پروڈیوس کرنا مشکل ہے, بالکل بہت مشکل ہے, کیونکہ اس کے ذہن یہ ایکسیپٹ ہی نہیں کر رہا کہ میرے ساتھ ہوا کیا ہے. تو پہلے وہ اس چیز کو مطلب کہ ڈائجسٹ کرے گا کہ میرے ساتھ یہ معاملات ہوئے ہیں اور یہ مجھے نقصان ہوا ہے, اس کے بعد میں حکومت پاکستان کا خاص طور پہ پنجاب کی حکومت کا بھی بہت بڑا یہ ہاتھ ہے کہ اس میں دیکھیں غذائی قلت سے بچاؤ کے لیے پہلے احتیاطی تدابیر جو ہے وہ اپنا لی جائیں, اور گندم کی پیداوار کے سلسلے میں جو جدید بیج ہے اس کے لیے ظاہر ہے کہ موضوع زمین, آپ کا موسم, یہ سب چیزیں یہ بہت کاؤنٹ کرتی ہیں, اور اس کے لیے آپ کی زمین کا ہموار ہونا, وہاں سے پانی کا جو ہے مقاعدہ طور پہ نکل جانا, کیونکہ پانی نکل بھی جائے تو بھی زمین میں نمی جو ہے وہ موجود رہتی ہے نا, کیونکہ مٹی کے اندر بالکل, تو وہ تناسب کا ایک لیول ہوتا ہے, کچھ سٹینڈرڈز ہوتے ہیں جنہوں نے سیٹ کیے ہوتے ہیں باقاعدہ طور پر, وہ چیک کیے جاتے ہیں پیمانے سے کہ کیا یہاں پر گندم کا بیج جو ہے وہ بہترین گندم ہمیں یہاں سے حاصل ہو سکتی ہے, کیونکہ اکثر اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ گندم تو پرووائڈ ہو جاتی ہے, مل جاتی ہے, لیکن اس کو جو ہے وہ کرائی لگ جاتی ہے یا کچھ اور چیزیں جو ہے وہ سامنے آتی ہیں, تو پھر اس کو آگ لگانی پڑتی ہے, اس کی حفاظت کس طرح کرنی ہے, اس کو بیگز ہیں, اس کے ہارمیٹک بیگز ہیں, ان میں بند کرنا ہے, بلکہ دیکھیں نا ہارمیٹک بیگز آ گئے ہیں, وہ 20 کلو والے بھی ہیں, 50 کلو والے بھی ہیں, 100 کلو والے بھی ہیں, ٹنوں کے حساب سے بھی ہیں, اس میں بھی سبسڈی دی جا رہی ہے, اس میں بھی لوگ جو امپورٹ کر رہے ہیں ان کو بتایا جا رہا ہے کہ جی کسانوں کو اس میں کرے کہ یہ زیادہ سے زیادہ سیف ہو سکے. ہارمیٹک بیگز جو ہے وہ آپ کو مطلب کہ جس میں آپ گندم رکھتے ہیں اس میں, اور وہ سال بھر 2 سال بھر وہ اس کا ایک ٹائم ہے, اس میں سے وہ ایک زپ سی لگی ہوتی ہے, اس میں سے آپ نکالتے ہیں, وہ جتنی استعمال کریں اس کے بعد بند کر لیں, اس میں ہوا نہیں جاتی. وہ ایک بڑے ہارمیٹک بیگ انہوں نے بنائے ہوئے ہیں, اور وہ بڑی مطلب کہ آپ سمجھ لیں کہ اس میں اتنی جدت آ چکی ہے کہ ہم لوگ اس کو 2-3 سال تک بھی اس کو ہم لوگ سیو کر سکتے ہیں آگے نا. تو یہ چیزیں آگے جدت چاہیے ہم لوگوں کو, اور ہم لوگ کسان جتنا جدید دور ہوگا ٹیکنالوجی بھی اتنی جدید ہوگی ظاہر ہے, اور اس کو استعمال کرنے کے طریقہ کار بھی اتنی جدید ہے, تو اسے سیکھنے کے لیے لوگ بھی اسی طرح سے اپنی جدت کو جو ہے, اپنی ویلٹی کو جو ہے بڑھائیں, اور اپنے کام کرنے کی صلاحیت کو جو ہے وہ بڑھائیں. اچھا یہ بتائیے گا سیمینارز جو انٹروڈیوس کروائے جا رہے ہیں, کاشتکاروں کو جو ہے بلایا جا رہا ہے, جگہ جگہ اس کی پروموشنز کی جا رہی ہیں, اس حوالے سے بتائیے گا کہ یہاں کتنے لوگ شریک ہو رہے ہیں اور کاشتکار کیا کہتے ہیں اس حوالے سے. اچھا میں یہ بڑی مزیداری والی بات آپ نے کہی کہ جی اس میں کسان جو ہے پراپر
تعداد کے ساتھ شریک ہو رہے ہیں. سب سے پہلی بات تو میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں, ہر علاقے میں جہاں پر وہ دیکھتے ہیں کہ دیکھیں اب آپ وہ کہتے ہیں نا ڈوبتے کو تنکے کا سہارا, تو جب ایک کسان کو پتا ہے کہ اب میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے اور میں نے آگے کرنا کیا ہے, اس کو وہ بھی سمجھ نہیں آ رہی, تو پھر لازمی بات ہے جب محکمہ پنجاب نے زراعت نے یہ چیزیں ساری لانچ کی ہیں اور ان کو بتایا ہے کہ جی آئیں ہم لوگ آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے اقدامات کیسے کرنے ہیں, اور اس مرحلے میں سے جو اب ایک چیز ہو گئی ہے, قدرتی آفت آ گئی ہے, اس کو ہم لوگوں نے کیسے کور کرنا ہے. اس کے لیے مطلب کسان جو ہے وہ بڑا پراپرلی بڑا تھورلی ایک آ کے انٹرسٹ لے رہا ہے اپنا منٹلی, اور آ کے پورا اس میں پوچھتے ہیں کہ ہم لوگوں نے کیا کرنا ہے. اور یہ جو جتنے ٹرینڈ آفیسرز ہیں, ایگریکلچر آفیسر جو ہیں, یہ سارے فیلڈ ورکر جو ہیں, یہ سارے وہاں جا رہے ہیں, جا کے ان کو بتا رہے ہیں کہ اس کو کس طرح بیج کو استعمال کرنا ہے, کس طرح اپنے پیسٹی سائڈ استعمال کرنا ہے, کس طرح اپنے جدت کے ساتھ یہ چیزیں کرنی ہے. جس طرح کہ پہلے انہوں نے کہا کہ آپ نے اپنی فصلوں کو آگ نہیں لگانی, یہ بھی چیز ہے وہ دیکھیں نا ابھی اور وہ سارا سسٹم ہے, اس پہ پروگرام کیا تھا, وہ بھی سارا ان کو پورا بتا رہے ہیں. تو جس کو نہیں پتہ لگ رہا وہ آپ کو بتایا بھی تھا کہ اس کو جرمانے بھی ہو رہے ہیں, اس کو جو روکنے کے اقدامات بھی کیے ہیں. تو یہ اس کو لازمی بات ہے جو فصل بچ جاتی ہے, جو چیزیں اس کو سیو کس طرح کرنا ہے وہ بھی بتا رہے ہیں سارا. پھر آگے جب کاشت کرنا ہے تو اس کو کاشت میں لاگت جو ہے وہ کم آئے اور پیداوار جو ہے زیادہ سے زیادہ ہو, اس کے لیے یہ اس کو سکوپ کیا جا رہا ہے. سب سے مین ایشو جو ہے نا وہ یہ ڈسکس کیا جا رہا ہے اس وقت یہاں پہ کہ لاگت جو ہے وہ کم سے کم آئے کسان کی, اور پیداوار سب سے زیادہ ہو تاکہ اس کا پچھلا نقصان بھی کور ہو جائے. اور آگے جو ہمارے پاس جو مطلب یہ منصوبہ پچھلے تمام منصوبوں سے جو یہاں پر انٹروڈیوس کرواتے ہیں اس سے ذرا مشکل ہے. جی بالکل, کیونکہ مشکل اس وجہ سے ہے کہ اتنا سیلاب جو ہے وہ پہلے کبھی ریکارڈ نہیں ہوا پاکستان کی تاریخ میں. اتنا سیلاب جو ہے وہ زمینوں کو برباد نہیں کر کے گیا کہ لوگوں کے گھر بھی اجڑ گئے, ساری جو فصلیں ہیں تباہ ہو گئی, سب کچھ جو ہے وہ پاکستان کا بڑا نقصان اس سیلاب سے ہوا. اور یہ معاملہ جو ہے وہ مطلب اس کے آفٹر شاٹس جب آتے ہیں, کوئی زلزلہ آتا ہے, کوئی قدرتی آفت آتی ہے, تو آفٹر ایفیکٹس ہوتے ہیں, اور یہ جو ہوتے ہیں نا یہ بڑے خطرناک ہوتے ہیں, یہ بندے کو بڑی دیر تک سہنے پڑتے ہیں. بالکل, مطلب اب وہ وہاں سے جو زمین کب فیزیبل ہوتی ہے اس چیز کی, کب مطلب کہ وہ اس قابل ہوگی کہ وہ اس کو کس طرح پیداوار کی جائے, کتنی جلدی اس کو قابل کیا جائے, اس کے لیے ساری تحقیقات ہو رہی ہیں. سارے وہاں پہ لوگ جا رہے ہیں, آفیسر جا رہے ہیں, سائنٹسٹ جا رہے ہیں وہاں پہ, جو ایگریکلچر کے ہیں وہاں پہ جا کر ان کو پورا ٹیسٹ کر رہے ہیں کہ اس کو ہم لوگ دوبارہ کتنی جلدی اس کو موضوع بنا سکتے ہیں, کتنی جلدی ہم لوگ اس کو جو ہے اس کے لیے استعمال کے لیے دوبارہ جو ہے یہ فصل بو سکے, اور جو کسان کا نقصان ہے وہ کم سے کم ہو سکے. یہ ساری چیزیں یعنی کہ اب یہ جو محکمہ زراعت ہے یہ پورے کا پورا آپ سمجھ لیں اس وقت نا جٹا ہوا ہے, اس کو کوئی نہیں پتا کہ دن رات, کیونکہ میں نے بھی آپ کو بتاؤں کہ پروگرامز کرنے اور مجھے بھی مطلب کہ وہ اس چیز پہ نہیں ابھی لفٹ کروا رہے کہ وہ کیونکہ وہ اس میں بزی ہیں, کیونکہ یہ پوری معاشیت جو اس پہ ڈیپینڈ کرتی ہے. یہ تو ثاقب صاحب بہت بڑا پروجیکٹ ہے پورے پاکستان کے لیے, یہ بہت بڑا پروجیکٹ ہے گندم کا, کیونکہ اگر گندم کی پیداوار ہی نہ ہو پائی یا کوئی اور مسائل ہو گئے, کمی ہوا کیا ہو گئی, تو پھر عوام کو کہاں سے گندم پرووائڈ کریں گے, پھر امپورٹ کریں گے. تو امپورٹ کا تو حال آپ آج کل آپ دیکھ ہی رہے ہیں جو ہے مطلب کہ وہ دیکھیں گے وہ 1.5-2 مہینے سے کنٹینرز آگے مطلب پڑے ہوئے ہیں, اور اگر اسٹاک ختم ہو جائے تو عوام کے لیے سروائیو کرنا 2 دن بڑا مشکل ہو جاتا ہے. کھانے کے بغیر آپ ایک ٹائم سروائیو نہیں کر سکتے ہیں. دوسرا آپ کو پتہ ہی ہے ہماری عوام کے بارے میں بھی آپ بڑے بہترین طریقے سے جانتی ہیں کہ اگر مطلب ان کو پتہ لگ جائے کہ اگر 2 دنوں میں کسی کی چیز کی شارٹیج ہونے والی ہے تو انہوں نے پیسے ہی بند کر دیے, اسٹاک ہو جاتی ہے, اور پھر جب وہ اسٹاک ہوتی ہے تو پھر اس کے جب آپ ریٹس نکلتے ہیں تو وہ پھر آپ کے سامنے ہی ہیں وہ ریٹس کیا نکلتے ہیں. ایک تو بندہ پہلے ہی مشکل میں, اوپر سے اذیت کا یہ عالم جو ہے وہ لوگ, کچھ لوگ, سب نہیں, چند لوگوں کی غفلت اور چند لوگوں کی جو ہے وہ لالچ کی وجہ سے جو ہے یہ سٹاک ہو جاتی ہے گندم, اور اس کے بعد بھاری داموں فروخت کرتے ہیں کہ جی اب جو ہے وہ نکالیں گے, جب یہ سٹاک ہی نہیں ملے گا, سب جگہوں پہ لوگ لینے کے لیے مجبور ہوں گے, تو ہم جتنے جو ہے وہ پیسے مانگیں گے لوگ دیں گے. آپ مجبوریاں خرید رہے ہیں لوگوں کی, مجبوریوں کا فائدہ اٹھا رہے ہیں, یہ بڑا خطرناک پہلو ہے. انہوں نے اب یہ بھی اقدام کیا نا کہ جو ذخیرہ اندوزی کرے گا اس کے لیے بھی, کیونکہ لازمی بات ہے یہ ایک چھوٹی سی چیز نہیں ہے, اس کو ذخیرہ اندوزی کے لیے بہت بڑی جگہ چاہیے, تو جو بہت بڑی جگہ چاہیے تو اس کو یہ بھی انتظامات ہو رہے ہیں کہ یہ جو دیکھا جائے کہ یہ جو گندم ہے اس کو ذخیرہ نہ کیا جائے, اس کو جب تک اس کی آپ دیکھ لیں نا کہ جب آپ کے ملک میں قلت ہے اور آپ اوپر سے ذخیرہ کر لیں تو وہ ذخیرہ اندوزی بنتی نہیں ہے, تو آپ لازمی بات ہے اس کو مطلب آپ جتنی بھی آپ. ٹھیک ہے ثاقب صاحب, ابھی ہمیں جوائن کیا ڈاکٹر نوید اختر نے, سائنٹسٹ ہیں ایگرونومی, ایوب ایگریکلچر ریسرچ انسٹیٹیوٹ فیصل آباد سے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. جی وعلیکم السلام. بہت شکریہ آپ نے آن کال ہمیں جوائن کیا. ڈاکٹر صاحب بتائیے گا کہ یہ جو گندم کا پیداواری منصوبہ تیار کر لیا گیا ہے 2022 اور 23, اس کے حوالے سے کیا تفصیلات ہیں؟
اس میں ایسے ہے کہ جی گندم جو ہے ہمارے ملک میں ہماری اسٹیپل فوڈ ہے، ہماری پوری کی پوری آبادی کی جو خوراک ہے وہ گندم پہ ڈیپینڈ کرتی ہے. تو گندم جو ہے اس کی میکسیمم پیداوار ہمارا ہوتا ہے کہ ہمارا ٹارگیٹ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس میکسیمم گندم کی پیداوار ہو. بالکل ٹھیک ہے. اس کے لیے ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ گندم کا سب سے بڑا پرابلم یہ آتا ہے کہ گندم پاکستان کے اندر لیٹ لگتی ہے. یہ اکثر شوگر کین کی کماد کی فصل کے بعد یا رائس کے بعد یا کاٹن کے بعد آتی ہے. تو وہ فصلیں کیونکہ ہماری کیش ایور کراپس ہیں ان پہ ذمہ دار کو زیادہ فائدہ ملتا ہے، تو ذمہ دار جو ہے وہ اکثر ان فصلوں کے لیے گندم کی بجائی لیٹ کر دیتا ہے. تو ہمارا اس دفعہ فوکس محکمے کا یہ ہے کہ ذمہ داروں کو اس بات پہ ابھارا جائے کہ وہ گندم جو ہے وہ میکسیمم کوشش کریں کہ وہ اس کو بر وقت لگائیں. بالکل ٹھیک، تاکہ غذائی قلت نہ ہو آگے آنے والے وقت میں. غذائی قلت نہ ہو. بالکل ٹھیک ہے. اچھا، جدید ٹیکنالوجی انٹروڈیوس کروائی گئی ہے، ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا یہ جدید ٹیکنالوجی کیا ہے، کیسے کام کرتی ہے، کاشتکاروں کو اس کے لیے آپ لوگ تیار کیسے کر رہے ہیں؟ دیکھیں جدید ٹیکنالوجی میں ہمارا یہ جیسے میں عرض کیا تھا نا کہ ہمارا دیکھیں جو خاص طور پہ جو کماد ہے اس کے اندر ہوتا ہے ہماری ملیں جو ہیں جو شوگر ملیں ہیں وہ جہاں عام طور پہ دسمبر میں چلی جاتی ہیں، تو ذمہ دار جو ہوتا ہے اس کو کماد جو ہے نا وہ دسمبر تک لے جاتا ہے اور دسمبر میں کاٹ کے اس کی زیادہ تر بجائی جو ہوتی ہے وہ گندم کی دسمبر تک چلی جاتی ہے. تو دسمبر میں گندم لگانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کی بہت بڑی مقدار میں کمی آ جائے گی آپ کی پیداوار میں. تو ہم ذمہ داروں کو یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنی زمین کے لحاظ سے آپ یہ کریں کہ کماد کو جو آخری پانی ہے وہ اس طرح لگا دیں کہ اگر آپ نومبر میں گڑ بنانے کے لیے یا ان کیس سے اگر آپ کی شوگر ملیں اوپن ہو جاتی ہیں کھل جاتی ہیں تو نومبر کے اندر آپ کماد کو کاٹ کے آپ ملوں میں پھینک دیں. تو آپ کی زمین جب خالی ہوتی ہے اس کا بہتر ہو پانی اپنی 15-20 دن مہینہ پہلے لگا دیں اپنی زمین کے لحاظ سے، تاکہ جب جو ہی آپ کماد کاٹتے ہیں زمین میں بہتر ہو آپ اس میں ڈسکے چلائیں، اس کے اندر روٹاویٹر کریں اور 2-3 ہل مار کے آپ کوشش کریں کہ 20 نومبر تک زیادہ سے زیادہ لیٹ ود ان دی منتھ آف نومبر کے اندر آپ گندم لگا دیں. ایسے ہی ہم رائس کی بھی یہ ریکمینڈیشن دے رہے ہیں، رائس کراب میں بھی یہ کر رہے ہیں، کاٹن میں بھی یہ کر رہے ہیں کہ آپ اپنا آخری پانی اس طرح لگائیں کہ آپ کا جو ہی فصل کو آپ کاٹتے ہیں آپ کی زمین بہتر اور آپ ٹائملی گندم کو لگا لیں. سب سے پہلے اس وقت جو ضرورت ہے وہ ہے گندم کی بجائی. تو جدید ٹیکنالوجی ہے وہ ہم یہی کر رہے ہیں، اس میں ریلے کراپنگ آ رہی ہے، زیرو ٹیلیج آ رہی ہے، ہم کھڑی گندم میں بھی چھٹا دے دیتے ہیں، کڑی کپاس میں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ کماد میں یا رائس میں یا کاٹن میں ہم جب اس طرح لگاتے ہیں تو تھوڑا سا 5 سے 10% جو ہے نا گندم کا سیڈ ریٹ وہ ہم بڑھا دیتے ہیں. اس وقت کی ضرورت یہ ہے کہ اس طرح گندم کی بجائی جو ہے نا وہ ہم کوشش کریں کہ 20 نومبر سے آگے نہ لے کے جائیں. 20 نومبر سے آگے نہ لے کے جائیں. ٹھیک ہے، مطلب یہی وقت ہے اس کے بیج کے بونے کا، تاکہ یہ بہترین وقت ہے. بالکل ٹھیک ہے. جی بالکل. تو یہ اس کے لیے جو سیلاب کی وجہ سے بہت ساری زمینیں جو ہے وہ زیر آب آ گئیں، اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ ان زمینوں کو دوبارہ سے کارآمد بنانے کے لیے یا وہاں پہ بجائی کے لیے موضوع جو زمین ہے اس کو ہموار کرنے کے لیے کس حد تک جو ہے وہ محکمہ کامیاب ہو چکا ہے؟ دیکھیں جی جہاں سے ہمارے لو لائنگ ایریا ہیں جو ہمارے جہاں پہ ہمارا پانی زیادہ ہے ان پہ اگر وتر نہیں ہے تو ظاہر ہے گندم تو وتر میں لگانی پڑے گی. اگر پانی وہاں کھڑا ہے تو وہ اس کا تو ہمارے پاس اب سرزر جب تک زمین سے پانی کی نکاسی نہیں ہوگی وہ ہمیں ذرائع ڈھونڈنے پڑیں گے کہ کسی طرح کا ہماری زمینوں پہ پانی کھڑا نہ ہو. اگر تو پانی ہم ان کا نکاسی کا بندوبست کر لیتے ہیں تو پھر وہ زمین جو ہے وہ وتر آ سکتی ہے. جب تک وتر نہیں آتی ہم گندم تو نہیں لگا سکتے. جب یہ پانی نکل جائے گا تو پھر ہمیں زمین کو ہموار کرنا پڑے گا. زمین میں کٹاؤ آ گئے ہیں وہ ذمہ دار کو اس کی لیزر لیولنگ کروانی پڑے گی. زمین جب ہموار ہوگی اور اس پراپر وٹر کی کنڈیشن ہوگی تو ویٹ سوئنگ ہو سکتی ہے. اتنی دیر یہی ہے کہ ہمارا جو فوکس ہے ہم کہتے ہیں جو ہمارے علاقے جن پہ وٹر آ چکا ہے جہاں پہ یا سیلاب نہیں آیا تو ہم یہ کہتے ہیں کہ وہ ہم اپنی پیداوار میں جو کمی ہوتی ہے ہماری جو ایوریج پیداوار کم آتی ہے نا اس پہ ہمارا محکمے کا فوکس یہ ہے کہ اگر ہم ٹائملی سوئنگ کروا لیں جدید ٹیکنالوجی کو اپناتے ہوئے جو میں نے پہلے عرض کی ہیں اس کو اپناتے ہوئے اگر ہم 20 نومبر تک ہم جو باقی علاقہ جاتے جو بچے ہیں جن پہ وتر ہے اگر ہم اپنے گندم لگا لیں گے تو انشاءاللہ ہماری جو پیداوار کی جو ہماری اوسط
है वो बढ़ जाएगी। तो इंशाल्लाह इस तरीके से उम्मीद है कि जो इलाके जहाँ पे हम इस काबिल नहीं है सैलाब के पानी की खड़े होने की वजह से या भी वतन ना आने की वजह से जो पैदावार उन इलाकों की नहीं हमें आएगी, तो इस तरह अगर हमारी औसत पैदावार बढ़ गई तो इंशाल्लाह हम अपनी जो हमारा टारगेट है उसको हम अचीव कर लेंगे। अच्छा डॉक्टर साहब, एक लाजमी बात बताइएगा काश्तकारों के हवाले से, क्योंकि सेमिनार्स भी आप लोग कर रहे हैं, इन्फॉर्मेशन भी जो है वो आप लोग फैला रहे हैं, लेकिन काश इसको गंदम को बचाने के लिए ख़राब ना हो, इसमें कौन कौन सी एहतियाती तदाबीर जो है वो अपनानी पड़ती हैं? एक शॉर्ट आंसर मुझे आपका चाहिए जी। मैडम देखिए इसमें ये होता है कि पहली बात तो ये होती है ना, हमारी जो पहले फसल होती है ना गंदम की, उसके अंदर रसतारी से कांगियारी हम बोलते हैं, वो बीमारी भी आ जाती है जिससे हमारी फसल जो है वो तबाह हो जाती है तकरीबन। उसके लिए हम ये करते हैं कि गंदम को बीजने से पहले उसके बीज को फफूंदी कुछ जो हमारी अद्वियात हैं वो महकमा ज़राअत की हदायत के मुताबिक हम ले सकते हैं, वो 2 ग्राम फी किलो के हिसाब से सीड की ट्रीटमेंट करते हैं, उसको हम जो है वो बिजाई से पहले करके लगा देते हैं। दूसरा ये करते हैं कि हमारे पास बहुत सी ऐसी वैरायटीज हैं। पुरानी वैरायटी में फैसलाबाद 2008 है, हमारे पास अकबर है, दिलकश है, अरूज है, फकरे बखर है, बखर चटार है। हमारी जो नई वैरायटीज हैं सारी जो है कांगियारी और जो रस के खिलाफ कुव्वत मुदाफत रखती हैं। तो ये कुव्वत जो है ना हमारी वैरायटीज, हम इनकी मैक्सिमम कोशिश करें कि इनका बीज मियारी बीज लेके हम वो उसको काश करें, जो गैर मियारी या गैर उसकी तरफ ना जाए। बिल्कुल ठीक है डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया आपने ऑन कॉल हमें ज्वाइन किया। और आपने सुना कि गंदम के हवाले से जो है वो डॉक्टर नवीद जो कि चीफ साइंटिस्ट भी हैं एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के, और बाकायदा तौर पर जो है वो बीज पर रिसर्च करने के बाद गंदम का बीज बोया जाता है। जदीद टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस करवाई है और हुकूमत पाकिस्तान का ये एक अहम इकदाम भी है, क्योंकि ग़िज़ाई किल्लत मुल्क में पैदा ना हो, इसके लिए गंदम की फसल और बीज जो बोने का वक्त है वो 20 नवंबर तक है। तो उन्होंने कहा है कि 20 नवंबर से पहले आप जो है वो ये बीज बो दें, ताकि प्रॉपर तरीके से आपके पास जो ज़मीनें मौजूद हैं अभी उन पे काम चल रहा है। ये सबसे वैलिड जो पॉइंट मुझे वहाँ से मिला या मुझे लगा कि आपके साथ शेयर करना चाहिए वो ये है। साकिब साहब आप क्या कहेंगे इस पे? जी बिल्कुल, मैं अभी इन्होंने बात की ना, मैं ये बात आपसे प्रोग्राम में करने वाला था कि कपास की जो अभी फसल लग रही है ना, गंदम की जो फसल लग रही है जी, वो उसमें जो है ना ये क्यों किया गया कि पैदावार जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा और लागत कम से कम हो। वो इसलिए किया गया है कि किसान इसमें इंटरेस्टेड नहीं है, किसान को इसमें जो है ना मुनाफा नहीं नजर आता है। दोबारा वापस लेके आना उनको इतना आसान नहीं है, वो दोबारा इसको वापस लेके आ रहे हैं। लेकिन मैं एक काश्तकार भाइयों को आपके प्रोग्राम के तवज्जो से ये मैसेज दूंगा कि इस वक्त इस चीज़ को मत देखें कि हमें मुनाफा कितना होगा और कितना नहीं होगा। हमें इस वक्त ये देखें कि सैलाब की वजह से जो मामला खराब हुए हैं, कुदरती आफत आई है, आपने अपना हिस्सा डालना है, आपने अपना हिस्सा डालना है, आपने अल्लाह के लिए जो है वो ये नेकी करनी है। इस वक्त आपने अपना फायदा नहीं देखना, आपने ये नहीं देखना कि मैं चावल उगाऊंगा तो मुझे ज्यादा मिल जाएगा, शुगर कैन उगाऊंगा तो मुझे ज्यादा मिल जाएगा। इस वक्त अपने मुल्क को देखें कि हमें ग़िज़ाई किल्लत का सामना है और हमने इसमें अपना हिस्सा डालना है। वो इस सूरत में आपको नुकसान नहीं है, हमने अपने मुल्क को बचाना है ग़िज़ाई किल्लत से। ये है कि पैदावार आपकी ज्यादा से ज्यादा करने के लिए कर रहे हैं, लागत कम से कम कर रहे हैं, तो इसमें आपको इंशाल्लाह नुकसान नहीं होगा। लेकिन ये है कि आप गंदम को ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार इसकी लगाएं, ज़्यादा से ज़्यादा फसल लगाएं, ताकि जो है हमारे मुल्क में किसी भी ग़िज़ाई किल्लत ना आ सके, कोई भी मतलब गंदम की किल्लत ना आ सके। देखिए अभी तक तो वो ज़मीनें इस्तेमाल में आ ही नहीं सक रही हैं कि जहाँ पर जो है वो सैलाब आया है, वो तो एक अलग बात है, वो तो एक अलग प्रोसेस हो गया। अभी तो सिर्फ ये पंजाब की हम बात कर रहे हैं, आपको पंजाब के वो इलाके जहाँ पर ये गंदम को बीजा जा रहा है, बाकायदा तौर पर जो है वो दिसंबर तक इसकी फसल जो है वो तैयार की जाएगी। तो ये टाइम तो यही है, वक्त यही है कि जिसमें जो है 20 नवंबर से पहले आपने जो है वो ये बीज लगाना है। तो हमारे काश्तकार जितने भी भाई हैं, ये प्रोग्राम करने का हमारा आज का मकसद भी यही है कि हमारे मुल्क पाकिस्तान में कोई भी शहरी भूखा ना सोए, तकलीफ या अजियत का शिकार ना हो। ज़राअत का प्रोग्राम तो अपनी तरफ से है ही है, लेकिन ज़राअत से जो एक मैसेज आज का इस प्रोग्राम के थ्रू जो है वो जा रहा है वो ये है कि हमारे मुल्क में ग़िज़ाई किल्लत पैदा ना हो, इसलिए हमारे काश्तकार भाइयों को गंदम को जो है वो लगाना पड़ेगा और इस बीज को बोना पड़ेगा। और जदीद टेक्नोलॉजी और तरीक़ेकार को सीखने के लिए आप ये तमाम सेमिनार्स अटेंड करें जो इस वक्त हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से जो है करवाए जा रहे हैं।
जी क्या कहेंगे साकिब साहब? बिल्कुल, आप की बात को मैं आगे बढ़ाऊंगा। कोई मैसेज देना चाहें तो हमारे काश्तकार भाइयों के लिए आप बिल्कुल, जरूर मैंने आपको बताया ना कि यही मैसेज है इनके लिए कि इस वक्त जो है आपको ये चीज़ नहीं सोचनी चाहिए कि हमारा प्रॉफिट क्या और हमारा लॉस क्या है। इस वक्त हम लोग को बिल्कुल इसी पेस पे चलना चाहिए और जो सेमिनार्स हैं वो अटेंड करने चाहिए, जो इनकी बैठक है वो अटेंड करनी चाहिए और इनमें जदीद टेक्नोलॉजी, अच्छा इसमें आप लोगों का भी फायदा है, काश्तकार का भी, कि जैसे नॉलेज में हो रहा ना, जो अटेंड नहीं करेगा उसकी नॉलेज नहीं आएगा। आप देखें कि जदीद टेक्नोलॉजी है, जदीद ज़री आलात आ चुके हैं, जदीद बीज आ चुका है, जदीद पेस्टिसाइड आ चुका हुआ है, जहर मार दवाई अद्वियात हैं, और आप इन सारी चीज़ों को जो पुराने आप जो करते थे ना कि इसका टोटके, उन टोटकों को बंद कर दें, उन टोटकों को बंद कर दें और जो इस वक्त जो बिल्कुल ग्राउंड रियलिटी पे चीज़ें हैं उनको इस्तेमाल करें। बिल्कुल ठीक, बहुत शुक्रिया साकिब भट्ट साहब आपका भी, और नाजरीन आपका भी बहुत शुक्रिया कि प्रोग्राम का वक्त बिल्कुल ख़त्म हुआ जाता है और आज भी हमने जो है वो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव प्रोग्राम आपको दिया, जहाँ ग़िज़ाई किल्लत के हवाले से बात की, वहीं पर हमने आपको जो है वो और मामलात भी आपके साथ शेयर करते हैं। तमाम जितने भी हमारे महकमे इस वक्त काम कर रहे हैं, लीड कर रहे हैं और एक आम आदमी के लिए, पाकिस्तान के लिए काम कर रहे हैं, उन महकमों में जो बेज़ाब्तियाँ हैं, जो कारकर्दगियाँ हैं, वो आपके सामने रखता है ये प्रोग्राम जिसका नाम है गुड मॉर्निंग कोहिनूर। और ये एक ऐसी गुड मॉर्निंग है कि जिसमें आपको सुबह के आगाज़ के साथ ही तमाम इन्फॉर्मेशन मिल जाती है कि मुल्क में क्या हो रहा है, चीज़ें किस तरफ जा रही हैं। सिर्फ सियासत ही नहीं बल्कि जितने भी मामलात हैं, हमारी ज़िंदगी के जो भी अहम पहलू हैं, वाज़े करने के लिए मैं उस पर बात भी करती हूँ और उसको आपके सामने ऑथेंटिकली लेकर भी आते हैं। इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिएगा। दुआओं की ज़रूरत हमेशा हर किसी को हर जगह रहती है, न जाने आपकी किस्मत किसकी दुआ की मुंतज़िर हो, आप हाथ उठाएं और किसी की किस्मत जो है वो बदल जाए, तो दुआओं में याद रखिएगा। इसी के साथ कल फिर सेम टाइम सेम चैनल आपसे यहीं पे मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।